नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको और भी खुश रखे, दीन और दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। माशाअल्लाह, अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से माह रमज़ान शुरू हो गया है। रमज़ान का मुक़द्दस महीना, बरकत वाला, रहमत वाला महीना शुरू हो गया है। तो हम जहाँ तक कोशिश करेंगे अपने चैनल पर रमज़ान के ही ताल्लुक़ से कुछ ना कुछ लेकर के आपकी खिदमत में हाज़िर होते रहेंगे इंशाअल्लाह। कोशिश हमारी यही है। इसी तरह से आज एक जहन बना मेरा और मैंने एक वीडियो देखी हज़रत की, मुफ्ती अकरम रज़ा इसाक़ी साहब की। मुझे लगा इस वीडियो को आगे शेयर करना चाहिए, आप तक पहुँचाना चाहिए। कितनी सारी हमारी ख़वातीन उम्मत, कितनी सारी हमारी माएँ बहनें ऐसी हैं जो शर्म की वजह से कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जो पूछ नहीं सकती हैं। कुछ तो ऐसी होती हैं जो शर्म की वजह से नहीं पूछ सकती, कुछ ऐसी भी होती हैं कि वो किस से पूछें ना, किस से पूछें, ऐसा भी होता है कहीं कहीं। तो इसमें शर्म करने वाली ऐसी कोई बात नहीं है। कोई भी मसला अगर आपके जहन में आता है किसी भी ताल्लुक़ से, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके सवालों के जवाब आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे हम इंशाअल्लाह। लिहाजा मैं बात कर रहा हूँ उन ख़वातीन की। सबसे पहले तो मैं बात करना चाहता हूँ उन ख़वातीन की जो नेक, परहेज़गार, नमाजी होती हैं। रोज़ा रखने का भी शौक़ होता है, नमाजी होती हैं, नेक परहेज़गार होती हैं। लेकिन जब माह रमज़ान होता, लेकिन जब ऐसे अय्याम आते हैं, ऐसे ख़ास अय्याम आते हैं उनकी लाइफ में, मतलब मैं हैज़ की बात कर रहा हूँ, उस वक्त में, उस पीरियड में क्या करना चाहिए? नमाज़ें बिल्कुल छोड़ देना चाहिए, रोज़े नहीं रखना चाहिए, नमाज बिल्कुल छोड़ देना चाहिए, या कुछ कोई ऐसा तरीक़ा है, कुछ कर सकते हैं क्या? कोई ऐसी इबादत है जो ऐसे इन हालात में भी कर सकते हैं क्या? तो इसी तरह के मसाइल आज इस वीडियो के अंदर लेकर के मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बने रहें, इस वीडियो को छोड़ करके ना जाएँ, आखिर तक बिना स्किप किए इस वीडियो को ज़रूर देख लें। मैं मुफ्ती अकरम रज़ा इसाक़ी साहब की वीडियो को आप तक शेयर कर रहा हूँ। आप लोग अच्छे से देख लें, आप लोग अच्छे से समझ लें इस मसले को। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये सवाल बहुत से अहबाब ने हमसे किया, इसलिए मैं आपकी बारगाह में, ख़ासकर अपनी माँ बहनों की बारगाह में लेकर के हाज़िर हुआ हूँ कि आप ये जानते हैं कि रमज़ान के महीने में औरतों को अगर पीरियड शुरू हो जाए, हैज़ आ जाए, तो उस सूरत में उनके ऊपर न नमाज फ़र्ज़ होती है, न रोज़े फ़र्ज़ होते हैं, और इसी तरीक़े से न कलाम पाक की तिलावत करना उनके लिए जायज़ होती है। अगर हज या उम्रे के लिए गई हुई हों, उम्रे करना मुमकिन है इस वक्त, तो उम्रे के लिए अगर गई हुई हैं तो तवाफ़े काबा भी उनके लिए करना जायज़ नहीं होता। ये बात याद रखें कि माह रमज़ान में जब औरतों को हैज़ आता है तो इस वक्त की नमाज़ें तो कुल्ली तौर पर उनके ऊपर से माफ़ हो जाती हैं, लेकिन रोज़ों की गैर रमज़ान में यानी बाद रमज़ान क़ज़ा करना फ़र्ज़ है। एक बात और याद रखें, यही पैगाम लेकर के मैं आज अपनी माँ बहनों की बारगाह में हाज़िर हुआ हूँ कि अब हैज़ वाली औरतें क्या अब कुल्ली तौर पर माह रमज़ान में कोई इबादत नहीं कर सकती? तो इसके लिए मैंने अभी जैसे अर्ज़ किया कि रोज़ा नहीं रख सकती, कलाम पाक की तिलावत नहीं कर सकती, नमाज नहीं पढ़ सकती, खाने काबा का वो तवाफ़ नहीं कर सकती। लेकिन उलमाए किराम बयान फरमाते हैं कि जैसे ही नमाज का वक्त आए तो उनको चाहिए कि हर नमाज के वक्त में वज़ू भी करें और मुसल्ला बिछा करके बैठ जाएं और थोड़ी देर और आदो वज़ाइफ कुछ ना कुछ पढ़ लें। कुरान पाक की तिलावत ना करें, कलमा तय्यबा पढ़ लें, दुरूद शरीफ पढ़ लें, कोई ज़िक्र व अस्कार कर लें, तस्बीह व तहलीलात पढ़ लें, इसलिए कि इसके ज़रिए से उनकी नमाज पढ़ने की आदत बनी रहेगी। इसलिए उनको चाहिए माह रमज़ान में वो भी अपनी बहार लूट सकती हैं, अपनी नेकियों में इजाफा कर सकती हैं, उनको इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। इसी के साथ साथ ये भी समझें, हमारे बहुत से अहबाब ने यह भी सवाल किया, क्या माह रमज़ान में औरतों के साथ हम बिस्तरी करना जायज़ है या नहीं है? तो आप ये जानते हैं रोज़ा नाम है सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफताब तक
کھانے پینے اور جماع یعنی ہم بستری سے بنیت عبادت رکے رہنے کا۔ اس لیے صبح صادق سے غروب آفتاب تک یہ کام نہیں کیے جا سکتے، لیکن جیسے ہی روزہ افطار کر لیا گیا تو اب غروب آفتاب سے لے کر کے سحری کے وقت تک اس پیریڈ میں اگر شوہر اپنی بیوی سے ہم بستری کرنا چاہے تو یہ جائز ہے۔ اور انسان یہ یاد رکھے کہ اس میں جنوبی ہونے کی حالت میں نہ رہے، اگر رات کو اس طرح سے وہ رہے تو اپنے صبح صادق سے پہلے غسل کر لے، اور اگر مان لیجئے کہ نہ بھی کر پایا وہ سحری اسی کنڈیشن میں کھا لی تو اس کے بعد میں بھی اس کا روزہ ہو جائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر وہ غسل ان کے اوپر فرض ہے، وہ جنوبی ہیں تو اب وہ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں، اگر غسل بعد میں بھی کریں گے تو اس کے باوجود بھی سحری کھا لیں، اور سحری کھانے کے بعد میں اپنے غسل کر لیں۔ ان باتوں کا خاص خیال رکھیں۔ دوسری بات ایک یہ بھی یاد رکھیں کہ جو جنوبی ہیں تو وہ جب غسل کریں گے تو جس کے اوپر غسل فرض ہے تو اگر وہ سحری سے پہلے غسل کریں تو غرارے کے ساتھ کلی کریں گے، ناک میں پانی چڑھائیں گے، لیکن اگر سحری کا وقت ختم ہونے کے بعد میں اگر غسل کر رہے ہیں، چاہے وہ ہماری ماں بہنیں ہوں یا مرد حضرات ہوں، تو ان کو روزے کی حالت میں یہ 3 فرض تو ادا کرنے ہیں۔ ایک کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا، یہ دوسرا فرض ہے۔ تیسرا فرض سارے بدن پر پانی بہانا، لیکن غرارے کے ساتھ کلی نہیں کی جائے گی۔ اسی طریقے سے ناک میں پانی چڑھایا نہیں جائے گا، بلکہ ناک میں پانی ڈالیں، کلی کریں، لیکن یہ غرارہ کرنا، ناک میں پانی چڑھانا، یہ ہے مستحب کام۔ اور روزے کی حالت میں عین ممکن ہے کہ پانی کے کچھ قطرات حلق سے اتر جائیں، ناک میں چڑھانے کے وقت میں دماغ تک پہنچ جائیں، تو اس میں روزہ ٹوٹ سکتا ہے۔ لہذا ایک مستحب کام کو کرنے کے لیے اس طرح کا عمل نہیں کیا جائے گا، یعنی کلی کریں گے، ناک میں پانی ڈالیں گے، لیکن غرارے کے ساتھ کلی نہیں کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا بیان دیتے ہیں حضرت کا چینل ہے احسانی نیٹ ورک، سبسکرائب کر لیں، اور کوئی بھی آپ کے ذہن میں کسی بھی طرح کا سوال رہتا ہے، مفتی ہیں الحمدللہ، مدرس بھی ہیں، بڑے بڑے مولوی بڑے بڑے بچوں کو پڑھاتے ہیں، مولویت کے بچوں کو پڑھاتے ہیں الحمدللہ، امامت بھی کرتے ہیں اور اچھی مسجد میں امامت کرتے ہیں، اچھے عالم ہیں، تقوی والے عالم ہیں، بہترین عالم ہیں، پرہیزگار ماشاءاللہ الحمدللہ۔ اور آپ لوگ جو ہے کسی بھی طرح کا کوئی بھی اگر آپ کے ذہن میں سوال رہتا ہے تو ان کے چینل کو سبسکرائب کریں، پوچھ سکتے ہیں ان سے۔ باقی میں بھی کوشش کروں گا، آپ میرے چینل پہ بھی سوال مجھ سے کر سکتے ہیں۔ لہٰذا امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، سمجھ گئے ہوں گے حضرت کی بات کو کہ بہت سی خواتین ایسی ہیں جن کو پیریڈ حیض کے وقت جب آتا ہے، وہ خاص ایام آتے ہیں، حیض کا وقت ہوتا ہے، تو اس وقت میں کیا کرنا ہے، نمازوں کی عادت نہ چھوٹ جائے، مصلی پہ بیٹھ جائیں، وضو کر لیں، بیٹھ جائیں مصلی پہ، اور وظائف وغیرہ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، قرآن نہیں پڑھنے، قرآن پڑھنے کا حکم نہیں ہے۔ اسی طرح سے ہم بستری کا مسئلہ بھی حضرت نے بتا دیا، غسل کر سکتے ہیں، یہ بھی حضرت نے بتا دیا۔ ویسے بہتر یہی ہے کہ سحری کھانے سے پہلے غسل کر لیا جائے تو وہ بہتر ہی ہے، میری سوچ سے میں جو کہہ رہا ہوں، کیونکہ غسل کے 3 فرائض ہوتے ہیں، غرارے کے ساتھ کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھانا نرم ہڈی تک، تو اچھے سے اگر غسل غرارہ ہو جائے، اچھے سے ناک میں پانی چلا جائے تو اچھے سے غسل ہوگا نا۔ اور اگر ہم نے سحری کھانے کے بعد میں ہم اگر کریں گے، سحری کا وقت نکل جائے گا تو اس طرح سے نہیں کر پائیں گے، تو پھر وہ بات نہیں آ پاتی ہے۔ حالانکہ اجازت ہے اس کی، ایسا میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن ایک دل میں کہیں نہ کہیں تھوڑی سی وہ رہ جاتی ہے نا، بڑھیا طریقے سے غسل ہو جائے گا اگر سحری کھانے سے پہلے اگر غسل کر لیا جائے۔ لہٰذا اللہ کی بارگاہ میں دعا، اللہ پاک ہمارا آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ماہ رمضان کی برکتوں سے اللہ پاک ہمیں مالا مال فرمائے، ماہ رمضان کے فیضان سے اللہ پاک مالا مال فرمائے، اللہ پاک ماہ رمضان کی برکت سے، اللہ پاک ماہ رمضان کے صدقے میں ہماری اور آپ کی بخشش و مغفرت فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ ماہ رمضان کے صدقے میں مفتی سلمان ندوی صاحب کو اللہ پاک باعزت رہائی عطا فرمائے، دنیا کے تمام علماء کی اللہ پاک حفاظت فرمائے، تمام عالم اسلام میں اللہ پاک امن و سکون عطا فرمائے، بھائی چارہ نصیب فرمائے، ہمارے ہندوستان میں آقا کے صدقے میں دعاؤں کو اللہ پاک قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔